بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جلالية گرام جی ما شاء الله ادھر شادی لگی ہوئی ہے. السلام عليكم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ خیر تے اج کے پروگرام لگا تھا فرزان بابو نے بچی نہیں شادی نہیں مالو فرزان نہیں. اچھا تے ادھر جا لگی پیا نے تو ہم جڑنے نے الحمدللہ ٹھیک ہو نا اپ زبردست جی ما شاء الله. ٹھیک ہے جی بھرا ویکھ کے نو جی اسا تساں نے خواہش کے مطابق آ گیا تے ادھر پروگرام لگا پیا ادھر جی کٹ وی شٹ وی پاکے پاس دیکھ گئے شیکاں دے نال بہترین نظام بنیا کٹ وی تیار ہے جی ماشاءاللہ جی دیکھ گئے شیکاں چلیاں جی کیا اور زبردست جی. السلام علیکم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کی تسیں کوئی نگرانی کرنے ہو؟ بس بیٹھا رہے چوکیدار پہ کرنے ہو. زبردست جی ماشاءاللہ جی ٹھیک ہو؟ خیر جی. السلام علیکم جی. ہاں کیا حال جی؟ ٹھیک ہو؟ ویکھو جی ساڈا کام کتنا سونا ماشاءاللہ تو ہونا ہے. زبردست جی بارے والے ہو. ہاں چلما بھی چل جائے السلام علیکم. استاد جی کی حال ہے جی؟ ماشاء اللہ پورے علاقے چھج پھیلے ہو. ہاں الحمدللہ زبردست جڑا سارا نظام جے در ویکھو تو تسی ہی ہونے ہو نا. بس جی اللہ نے مرضی ماشاء اللہ ٹیسٹی مال بنانے ہو تاں ہی ایویں تک بس جی اللہ نے کرو میں بہترین جی ماشاء اللہ. تے کی چاول شاول تے کی بنایا نے؟ چاول بنایا پلاؤ. اچھا یہ پلاؤ یہ پلاؤ ہے جی ماشاء اللہ زبردست جی بہترین جی بہترین پلاؤ جڑا کھانا واہنا واقعی چاول پکے. او ماشاء اللہ زبردست جی. ہاں جی ہاں کٹ بنایا کٹوا بھی بنایا زردہ بھی بنایا یہ پیچھے ذرا اے جی مشہور چیف کوک جی پولے صاحب جڑا ہے نا اسپیشل کوکن ماشاء اللہ. السلام علیکم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اے آخری لمحات ہوں جی. ہاں زبردست خیر ہے براوا بہترین جی ماشاء اللہ چاول شاول زبردست پیارے ٹیسٹی بنانے بڑے ماشاء اللہ بولے نا نظام بہت بہترین ہے ماشاء اللہ. السلام علیکم جی. کیا حال ہے جی برا؟ کہ جر کم شام تو ساڈا پے سونا کانا پولے پکایا جی. اچھا بہت ٹیسٹ تھا جی. او بہت اچھا تھا بہترین جی ماشاء اللہ بولے نا بہت زبردست کھانا ماشاء اللہ جی. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ خیر برا جی ماشاء اللہ نظام لگ گیا سارا بہترین. السلام علیکم براوا. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہو گیا کام تھوڑا جی؟ ہاں الحمدللہ جی بڑا اللہ نے کرم ہوا بہترین انتظامیہ جی ماشاء اللہ گران کا نظام ہے جی سارا لوگ اکٹھے ہو کے خدمت کرنا ماشاء اللہ رب نواز. السلام علیکم. کیا حال ہے براوا؟ ٹھیک ہے نا؟ فٹ پو کمیں موقع کے دنیا بہترین جی ماشاء اللہ زبردست بہت زبردست پروگرام ہے ماشاء اللہ. کی میں نے کی کھانے ہو لوگ چاول شاول کھانا تھے تو سی پاپڑ کھانے ہو یہ کیوں چاول شاول نہیں کھانے کوئی ماشاء اللہ جی لیس ہاں اور تیری خیر السلام علیکم. کیا حال ہے بلا؟ ٹھیک کچالو بیچنی ہو بھائی تی کیڑا ملا ہے ہاں اتما خیل ماشاء اللہ جی جلالیا نا ملا جی جلالیا السلام علیکم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ جی یہ جڑا ملا اتما خیل جانا ہے
تے ساڈے تے برنی کا بندے بہت ویکھنے والے نے ساڈا چینل منصب کے گورگشتی جڑی ہے ساری بھری ہے برنی کا ہاں ہاں لیکن ادھر بھی گورگشتی جلالی والے میرا چینل ہے منصب کے حضرت ٹی وی یہ سارے بندے ویکھنے تے تسی ماشاءاللہ کتنا گھر ہو گیا میں آیا کچھ 1500 تاڑے جی جی تے او خرچہ چرچہ مکان تے کرنے اک تو یہ تے مکان دی لا نہیں میں بائی پاس کرایا بیمار ہے اچھا شکر کیتا ہوں دوبارہ آیا ماشاءاللہ اللہ پاک تو صحت دے بھلے لو میں ساڈے بھلے تقریبا 7 مسجد ہو گئی نہیں 6 سنتی ہاں مسجد عباس ہے مسجد معاویہ ہے ہاں مسجد مکی مسجد ہے مدنی مسجد ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ مسجد ہاشم ہے ہاں زبردست ہوا تھا مسجد علی رضی اللہ عنہ مسجد علی نبی پاک اچھا اچھا مسجد علی المرتضی سی راجہ کی بنی رائٹ ہے ماشاءاللہ اسی انشاءاللہ نبی مسجد اور سوچ نہ رکھے او اچھا تھے مسجد بنانے ہاں کافی بڑا بھلا ساڈا ہے اچھا ہاں یہ تقریبا اس دی پورے بھلے جو سب تو زیادہ بڑا بھلا ہے ساڈا عثمان خیلن عثمان خیل ماشاءاللہ جی صحیح ماشاءاللہ ساڈا بڑا پڑھے لکھے سمجھدار لوگ اچھے لوگ ہیں جی جلالی اللہ پاک مغفرت فرمائے ساڈا بڑا سونا محلہ نے بہت اچھے لوگ ہیں جی ماشاءاللہ اگے وجہ تا بڑی دکاناں تے بڑے مطلب ہاں نہیں اگے ایسا پہلے بھی بھائی ٹھیک ہے جی بھائی تے تسی اپنے کدے کو برنی گام والے تے کوئی ہونا بھی دعا سلام کر کے لو جی کوئی ویکھنا لے اون دے برمن گام والے بس سلام ہی جیسا نہیں دوست یار ان ساڈے سارے ہاں وہ پیارے دوست بڑے ساڈے نال پیار کرنے محبت کرنے ہاں ٹھیک تے اچھا اچھا ماں تو سارے استاد مننے نو دے ہاں جی اچھا چلو جی اللہ پاک سا ہوئے اوکے جی جلالیے تو اللہ حافظ